إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قابل احترام علماء دين، بزرگان ملت، نوجوان ساتھیوں، ماؤں اور بہنوں، ختم نبوت کانفرنس جو اس عظیم الشان گراؤنڈ میں جماعت المسلمین ماحصلہ کے زیر اہتمام منعقد کی گئی ہے، یہ ہندوستان کی اپنے نوعیت کی پہلی کانفرنس ہے۔ میں اللہ رب العزت کے شکر کے بعد مبارکباد پیش کرتا ہوں جماعت المسلمین کے ذمہ داروں کو، مجلس منتظمہ، شعبہ دعوت و تبلیغ کے اراکین، امام و خطیب جامع مسجد ماحصلہ شیخ عبد المعید مدنی حفظہ اللہ، اور پورے علماء اکرام کی ٹیم کو جن کا ذہن اس عظیم، اس تاریخی اور اس دینی موضوع کی طرف گیا کہ اس کی اہمیت کو امت کے سامنے اجاگر کیا جائے، اس کی شرعی حیثیت کو اور اس عقیدے اور ایمان کی تجدید کو مسلمانوں کے دلوں میں زندہ کیا جائے، اور اس کی تاریخی حیثیت کو واضح کیا جائے۔ میرے بھائی اور دوستو، ختم نبوت اس عنوان کے بر صغیر کے اندر دو اہم جز ہیں۔ اس کا پہلا پارٹ ہمارے ایمان اور عقیدے سے متعلق ہے۔ اس کی پہلی حیثیت شرعی حیثیت ہے، جس پر خاکسار کو روشنی ڈالنے کا موقع دیا گیا ہے، اور اس کی دوسری حیثیت، اس کا دوسرا جز، اس کا دوسرا پارٹ بر صغیر کے اندر فتنوں کے دور میں علماء اکرام کی خدمات اور ان کے
تاریخی تالیفات اور مناظروں سے متعلق ہے، ان کی عظیم دستاویزات سے متعلق ہے جسے اس کانفرنس کے اندر ہمارے مہمان خصوصی اور ختم نبوت کے ایک عظیم کارکن، تاریخ ختم نبوت کے دست راست اور معاون فضیلت الشیخ شیر خان جمیل مدنی حفظہ اللہ آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، ختم نبوت کا عقیدہ کہتے کس کو ہے؟ ہم سارے مسلمان یہ اعتقاد رکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نبوت کا خاتمہ کر دیا۔ اللہ رب العزت نے پیارے حبیب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس دین کو، جسے ہم دین اسلام کہتے ہیں، اللہ رب العزت نے اس کے اسٹرکچر کو، اس کی بنیاد کو، اس کے ساری اداؤں کو اللہ رب العزت نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے مکمل کر دیا۔ یہ ختم نبوت کا عقیدہ ہے۔ دنیا میں بہت سارے مذاہب ہیں، بہت سارے ریلیجن ہیں، بہت سارے دھرم ہیں، بہت سارے اسکول آف تھاؤٹس ہیں، اور ہر انسان کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ دین کے معاملے کے اندر وہ جس راہ کو بھی اختیار کرنا چاہے، خواہ وہ ہدایت کی راہ ہو یا ضلالت کی راہ ہو، اسے وہ اختیار کر سکتا ہے۔ اسلام نے کسی کے اوپر زبردستی نہیں کی ہے۔ جتنے بھی مذاہب اس دنیا کے اندر پائے جاتے ہیں، آپ اسے اختیار کر سکتے ہو، مگر اللہ رب العزت کے ہاں قابل اعتبار اور اللہ رب العزت کی نگاہ میں جس کی بنیاد دنیا اور آخرت کی فلاح بہبودی پر ہو، وہ صرف اور صرف اسلام ہے۔ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْ، جو شخص اسلام کے علاوہ، اللہ رب العزت کے نازل کردہ دین کے علاوہ، کسی اور دین کے اندر، کسی اور دھرم کے اندر، کسی اور قانون کے اندر، کسی اور لا کے اندر، کسی اور کانسٹیٹیوشن کے اندر اپنی ہدایت اور فلاح اور بہبودی اور آخرت کا سامان تلاش کرے، تو وہ سب سے بڑے خسارے میں۔ آدم علیہ السلام سے لے کر پیارے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر جو نبوت کا خاتمہ ہوا، وہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کے عبادت کی طرف دعوت دینے کا موضوع تھا، اور آپ کی رسالت کے ساتھ، آپ کی نبوت کے ساتھ یہ اعلان کر دیا گیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج کے دن، آج کے دن ہم نے اس اسلام کو، اس کے اسٹرکچر کو، اس کی بنیادوں کو مکمل کر دیا۔ تو اس آیت سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ اب قانون سازی کی بنیاد، لا اور حکومت کی بنیاد، جس کا قانون اسلام نے پیش کیا ہے، اس کی بنیاد صرف اور صرف اللہ رب العزت کی اطاعت اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں ہو سکتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے قصر و دیوار کو اس قدر مضبوطی کے ساتھ بیان فرمایا کہ آپ اسلام کے سارے قوانین پر، اسلام کی ایک ایک ادا پر آپ غور کرتے جائیے، اور اس اسلام کی کاملیت اور اس کے جامع ہونے کی اپنے اندر پختہ یقین اور ایمان پیدا کرتے جائیے۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، اس قسم کی مجلسیں اور اس قسم کے کانفرنس، اس قسم کے جلسے جو منعقد کیے جاتے ہیں، وہ صرف تقریریں سننے کے لیے اور لمبے لمبے بیانات سننے کے لیے نہیں ہوتے، بلکہ اس بنیاد پر ہوتے ہیں کہ ہر انسان اسلام کی اس عظیم نعمت کو سمجھنے کی کوشش کرے، اپنے دین کی تجدید کرے، اپنے ایمان کی تجدید کرے،
اور یہ شعور اور یہ احساس اپنے اندر پیدا کرے کہ اللہ رب العزت نے اسے مسلمان بنایا ہے۔ اسلام اس دنیا کی سب سے عظیم نعمت ہے، اور اس قسم کے جلسوں کے اندر، اس قسم کے جلسوں کا مقصد اسی احساس کو پیدا کرنا ہے کہ اسلام اس روئے زمین کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ یہ بات ہم انتہائی فخر کے ساتھ کہتے ہیں، اور اس سے بھی زیادہ فخر کے ساتھ یہ بات کہتے ہیں کہ جہاں اللہ رب العزت نے ہمیں مسلمان بنایا ہے، اس سے بڑھ کر اللہ رب العزت نے ہمیں اللہ رب العزت کی اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت کرنے والا بنایا۔ اسلام کے مضمرات کے اندر وہ سب کچھ ہے جس کی دنیا کو ضرورت ہے، پوری دنیا کے مسائل کا اسلام کفیل ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، دنیا بدلتی رہے، قانون ساز ادارے قانون بناتے رہے، سپریم کورٹ سے لے کر ہائی کورٹ تک کانسٹیٹیوشن کے اندر مسلمانوں کے مسائل کے اندر تبدیلیاں ہوتے رہے، مگر ایک عام ناگرک اور ایک عام مسلمان کے لیے اس کے گھر کے اندر، اس کی مسجد کے اندر، اس کے اپنے خاندان اور قبیلے کے اندر قانون اور شریعت وہ ہے جو اللہ رب العزت نے اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بیان کیا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اسلام کے قانون کو، اس کی شریعت کو، اس کے مصادر کو، قرآن کو اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اس قدر ٹھوس اور اس قدر آتھینٹک سورس کے ساتھ جمع کیا گیا ہے کہ دنیا کے کسی مذہب کے اندر، دنیا کے کسی دین کے اندر، دنیا کے کسی دھرم کے اندر اس کی مثال نہیں پیش کی جا سکتی۔ اسلام نے جتنا پاکیزہ اور شفاف اور واضح معاشرہ اس دنیا کو دیا ہے، آج علم و حکمت کی فراوانی کے باوجود دنیا میں بڑے بڑے اسکول آف تھاٹس موجود ہیں، بڑے بڑے مذاہب جو اسلام سے بھی زیادہ بڑے ہیں موجود ہیں، سوشلزم سے لے کر، مارکسزم سے لے کر، کمیونزم سے لے کر، سیکولرزم سے لے کر، کیپیٹلزم سے لے کر، کنفیوشزم سے لے کر، براجمٹیزم سے لے کر، دنیا میں بہت سارے اسکول آف تھاٹس ہیں، مگر اسلام کے قانون اور اس کی شریعت کے مقابلے میں اتنا جامع اور ٹھوس نظام آج سبھی لوگ پیش کرنے سے قاصر ہیں۔ دنیا میں کون سے مذہب کو اسلام کے مقابلے میں پیش کرو گے؟ کون سے دین اور دھرم کو اسلام کے مقابلے میں لاؤ گے؟ ہمارے جو بھائی کمپیریٹیو ریلیجن کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جو لوگ بہت سارے مذاہب کی اسٹڈی کرتے ہیں، خواہ وہ ہمارے مسلمان بھائی ہو یا غیر مسلم ہو، انہیں یہ بات بہت اچھے سے معلوم ہے کہ اسلام کی جامعیت پر، ختم نبوت کی جامعیت پر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کے خاتمے پر، اسلام کی تکمیل پر، اگر قرآن کریم کی ایک آیت بھی نہیں ہوتی، ایک آیت بھی اگر اس کی صراحت نہیں کرتی، تب بھی یہ اسلام عقل کے پیمانے پر، فطرت کے پیمانے پر، آئیڈیالوجی کے پیمانے پر اس قدر جامع ہے، اس قدر کامل ہے کہ اس کی کوئی نظیر نہیں پیش کی جا سکتی۔ مجھے بتائیے کون سا مذہب ہے جو وقت کے تقاضوں پر پورا اترتا ہو؟ مجھے بتائیے کون سا مذہب ہے جو سائنسی تحقیقات کے مقابلے میں پورا اترتا ہو؟ مجھے بتائیے کون سا مذہب ہے جو ہیومن ریسورسز کی ساری ضروریات کو پورا کرتا ہو؟ مجھے بتائیے کون سا مذہب ہے جو ماڈرن ٹیکنالوجی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اپنے حقانیت کی دلیل پیش کر سکتا ہو؟ میرے بھائیو اور دوستو، یہ دین اسلام ہے۔ ایک طرف سے غور کرتے جائیے، مجھے بتائیے کہ اللہ رب العزت کی وحدانیت کا، اللہ رب العزت کی کبریائی، اس کی بڑائی، اس کی بزرگی، اس کی عظمت، اس کے جاہ و جلال، اس کے وسعت رزق اور اس پوری کائنات کو سنبھالنے کے نظام کا اللہ رب العزت نے جس انداز میں اسماء و صفات کا ذکر کیا ہے، دنیا میں کسی معبود کی عبادت کا
اس سے بہتر تصور پیش کیا جا سکتا ہے؟ مجھے بتائیے، نماز کا جو روحانی تصور اسلام نے مسلمانوں کو دیا ہے، نماز کا روحانی خاکہ جس میں انسان یہ فیل کرتا ہے، یہ محسوس کرتا ہے کہ میں اب خالص اپنے رب کی عبادت کر رہا ہوں، خالص اپنے رب کے سامنے سجدہ کر رہا ہوں، اس سے بہتر اس کا کوئی تصور پیش کیا جا سکتا ہے؟ ایک طرف سے غور کرتے جائیے، یتیم و بیواؤں کے حقوق ہیں، معاشرے کے مسائل ہیں، لوگوں کے آپسی اختلافات ہیں، ایک دوسرے کے حقوق ہیں، مہیلاؤں کے حقوق ہیں، اسلام نے جس شفاف اور واضح انداز میں ان مسائل کو پیش کیا ہے، دنیا کا کوئی مذہب اس کو نہیں پیش کر سکتا۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، اس قسم کی مجلسیں جو منعقد کی جاتی ہیں، یہ ہمارے ایمان، ہمارے عقیدے کی تجدید کے لیے ہوتی ہے کہ ہم اس بات پر فخر محسوس کریں کہ دنیا کی سب سے عظیم ترین نعمت اللہ رب العزت نے ہمیں دی ہے، جس نعمت کا دنیا کی کسی نعمت کے مقابلے میں اس کو نہیں رکھا جا سکتا۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم فرقہ فرقہ بڑھ گئے، یہ الگ بات ہے کہ دین اسلام کی سچائیوں کے سامنے ہم ڈپلیکیٹ اسلام کو قبول کر رہے ہیں، یہ الگ بات ہے کہ جن گمراہیوں کی بنیاد پر عیسائیت نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دین سے دوری اختیار کی، ان اسباب کا ہم بھی شکار ہو رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک پیشین گوئی ایسی ہے جس نے اہل اسلام کو سارے ادیان کے اوپر فوقیت دی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق لا یضرهم من خذلهم، کہ میری امت کو یہ خاصیت دی گئی ہے کہ چاہے جتنا گمراہ کیا جائے، چاہے جتنا اس کے خلاف پروپیگنڈا کیا جائے، مگر قیامت تک اس امت کے ایک گروہ کو یہ خاصیت حاصل ہے کہ گمراہیوں کے باوجود اللہ کا صحیح دین، اللہ رب العزت کی شریعت ان کے پاس محفوظ ہوگی، اور اسی شریعت کی حفاظت کے لیے اللہ رب العزت نے قرآن کریم کو محفوظ کر دیا، اللہ رب العزت نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو صحیح اور صریح سورس کے ساتھ، جسے صحابہ اکرام نے، جسے تابعین نے، جسے تبع تابعین نے، جسے اس امت کے چاروں اماموں نے پوری اعتماد اور پوری امانت کے ساتھ ہم تک پہنچایا ہے۔ دنیا میں کون سا ایسا مذہب ہے جس کے ماننے والوں نے، جس کی شخصیت کو فالو کرنے والوں نے اپنے بڑے کو، اپنے بزرگ کو، اپنے مہارشی کو وہ مقام دیا ہو جس کی بنیاد پر یہ کہا جائے کہ ان کی شریعت محفوظ ہے؟ یہ تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا حصہ ہے کہ آپ کی زندگی کا ایک ایک گوشہ، آپ کی زندگی کی ایک ایک ادا صحیح اور مستند سورس کے ساتھ اس دین کے اندر محفوظ کی گئی ہے۔ قرآن کریم کا ایک ایک حرف محفوظ ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری سنتیں محفوظ ہیں۔ آج دنیا کے اندر عیسائی مذہب سب سے بڑا مذہب مانا جاتا ہے، دنیا کی پاپولیشن کے اندر 35% عیسائی مانے جاتے ہیں، جبکہ ان کے مقابلے میں مسلمان صرف 21% ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ کیا عیسیٰ علیہ السلام کو پوری دنیا کی طرف مبعوث کیا گیا تھا؟ کیا عیسیٰ علیہ السلام کو وہ شریعت اور وہ قانون دیا گیا تھا جس کے اندر ساری انسانیت کی اصلاح کا سامان موجود ہو؟ میرے بھائی اور دوستو، اسلام کی اس عظیم نعمت پر شکر ادا کیجئے، عیسائیت کی بنیاد اور عیسائیت کا اسٹرکچر اسلام سے چوری کیے ہوئے اصول کے بغیر کھڑا نہیں ہو سکتا۔
جن لوگوں نے بائبل کا مطالعہ کیا ہے، جو لوگ بائبل کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، وہ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ بائبل اپنے سارے سٹرکچر کے اندر مکمل نہیں ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کی سیرت کا جو ریکارڈ بائبل نے ذکر کیا ہے، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے 50 دنوں سے زیادہ کا ریکارڈ نہیں ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، یہاں مقصد کسی مذہب کی توہین یا کسی مذہب کو نیچے بتانا یا کسی مذہب پر کیچڑ اچھالنے کا نہیں ہے، یہاں مطلب ہے ہمارے ایمان کا۔ یہاں یہ بتانا مقصود ہے کہ جس دین اور جس دھرم کو ہم فالو کرتے ہیں، جس اسلام کو ہم مانتے ہیں، جس کی اکملیت پر ہم یقین رکھتے ہیں، وہ اتنا جامع اور اتنا ٹھوس ہے کہ اس میں ہر ہر چیز کو بیان کر دیا گیا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ لقد توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہمارے درمیان اس حالت میں ہوئی کہ اگر آسمان پر اڑنے والے پرندے میں بھی نفع بخش علم تھا تو اس کا علم ہم کو دے کر گئے۔ یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا حال ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا یہ حال تھا کہ صحابہ اکرام نے آپ کی ایک ایک سنت کو ریکارڈ کے اندر محفوظ رکھا۔ آپ مسکراتے کیسا تھے، کھانا کیسے تناول فرماتے تھے، آپ کے بیٹھنے کا طریقہ کیا تھا، چلنے کا طریقہ کیا تھا، مسجد میں داخل ہوتے تو کیا کہتے، مسجد سے نکلتے تو آپ کیا فرماتے، گھر میں لوگوں کے ساتھ آپ کا کیسا سلوک تھا، باہر لوگوں کے ساتھ آپ کیسا سلوک کرتے تھے۔ دنیا کا کون سا ایسا فرد ہے جس کے ناخون کاٹنے تک کے طریقے کو اس کے ماننے اور فالو کرنے والوں نے ریکارڈ کیا ہو؟ یہ میرے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا حصہ ہے۔ اور کہ اس وقت بڑی بڑی یونیورسٹیز نہیں تھے، تحقیقات کے اور لکھنے کے بڑے بڑے ادارے اور ریسرچ سینٹر موجود نہیں تھے، اگر کوئی چیز موجود تھی تو وہ صحابہ اکرام کا جذبہ اتباع تھا، اگر کوئی چیز موجود تھی تو وہ صحابہ اکرام کا والہانہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا جذبہ تھا، اور اس میں اللہ رب العزت کی بہت بڑی مشیت تھی جو آج کے دور میں ہمیں سمجھ میں آتی ہے۔ اس میں اللہ رب العزت کی مشیت تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک ادا کو، آپ کے ایک ایک طریقے کو قیامت تک آنے والے سارے مسلمانوں کے لیے محفوظ کر دیا جائے۔ کتنے قانون بدل جائیں، کتنی ترمیمات ہو، لیکن ایک عام مسلمان کے لیے قانون اور شریعت وہ ہوگی جو اللہ رب العزت نے مقرر کیا یا جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت کے اندر بیان کیا۔ اور یہی وجہ تھی کہ جس کی بنیاد پر دین اسلام کو مکمل کیا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا اعلان کیا گیا اور یہ فرمایا گیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن ہم نے اس دن کو پورا کیا، الیوم آج کے دن ہم نے پورا کیا، تحدید کے ساتھ۔ جن لوگوں نے رامائن لکھی ہے آج تک وہ اتفاق نہیں کر پائے کہ رامائن کا لکھنے والا کون تھا، ہیم چند نے لکھی ہے یا والمیکی نے لکھی ہے یا رام کالی داس نے لکھی ہے، آج تک اتفاق نہیں کر پائے۔ جن لوگوں نے بائبل لکھی ہے یا اپنے گانوں اور ترانوں کے اندر روزانہ بائبل کے گن گاتے ہیں اور رٹ رٹ کر اس کو پڑھتے ہیں، آج تک اس بات پر اتفاق نہیں پر کر پائے کہ بائبل کس تاریخ کو لکھی گئی۔ اور ہمارا دین اتنا شفاف اور اتنا واضح ہے، اس کا اسٹرکچر اور اس کی بنیاد اتنی واضح ہے کہ اعلان کر دیا گیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج کے دن ہم نے اس اسلام کو، اس دین کو اور اس دھرم کو مکمل کر دیا جس کے اصول اللہ رب العزت کی کتاب اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، ختم نبوت کے عقیدے کا یہ تقاضا ہے کہ ہم سب سے پہلے اطاعت اور اتباع کے اصول پر،
اور اس کے قواعد پر مکمل اترے۔ ختم نبوت کا یہ تقاضا ہے کہ ہم اپنے سارے اختلافات کو، اپنے سارے فلسفوں کو، اپنی ساری بنیادوں کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹائیں۔ یہ ختم نبوت ہے۔ اور جن لوگوں کے ختم نبوت کے عقیدے میں خلل ہے، سب سے پہلے وہ اپنے اطاعت کے جذبے کو چیک کرے، اس سے پہلے کہ وہ امت کے لیے، امت میں اتحاد کے لیے، امت میں یونٹی کے لیے جماعتیں بنائیں، سنستھائیں بنائیں، سب سے پہلے اپنے اتباع اور اطاعت کے جذبے کو پورا کریں۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم۔ اے وہ لوگو جو ایمان لائے، اطاعت کرو اللہ کی، اطاعت کرو رسول اللہ کی، اور جو تم میں سے صاحبان امر ہیں، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اور اگر اختلاف ہو جائے کسی بات کے اندر، اگر صاحبان امر میں اختلاف ہو جائے کسی بات کے اندر، اگر اختلاف ہو جائے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر کسی ذات کے اندر، تو اس کا معیار اور اس کا تقاضا یہ ہے کہ اپنے سارے اختلافات کو، اپنی ساری بنیادوں کو، اپنے سارے اسٹرکچر کو، اپنی ساری سنستھاؤں کو، اپنے سارے لا کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹا کر دے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، کہہ دیجئے اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں سے جو محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، ان لوگوں سے کہہ دیجئے کہ محبت کا معیار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے اندر ہے۔ انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الی اللہ ورسولہ لیحکم بینہم ان یقولوا سمعنا واطعنا۔ مومنین کی علامت بیان کی گئی، اہل ایمان کی علامت بیان کی گئی کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ فیصلہ لوٹانے کا معیار اللہ اور اس کے رسول ہیں، تو فوراً اس کو تسلیم کرتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کے طرف اپنے سارے اختلافات کو لوٹاتے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اللہ کی طرف، آؤ رسول اللہ کی طرف، تو تم منافقین کو دیکھو گے، رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا، منافقین کو دیکھو گے کہ وہ رسول کے طریقے سے روکتے ہیں۔ یہاں اللہ رب العزت نے اطاعت کے تقاضوں میں ایک بہت عظیم خلل، جس کی طرف منافقوں کا دھیان نہیں جاتا، اس عظیم خلل کا اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اللہ کی طرف، آؤ رسول اللہ کی طرف، تو وہ اللہ رب العزت کا انکار نہیں کرتے، وہ اللہ کی توحید کا انکار نہیں کرتے، وہ اللہ رب العزت کے کلام کا انکار نہیں کرتے۔ اگر کسی چیز کا انکار ان کے پاس موجود ہے تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا انکار ہے۔ یہ اطاعت کے خلل سے متعلق ہم سب بھائیوں کے لیے ایک عظیم نقطہ ہے جسے قرآن نے ذکر فرمایا، رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا، کہ منافقین کی علامت یہ ہے کہ انہیں دعوت الی اللہ سے کوئی اختلاف نہیں ہے، انہیں اللہ رب العزت کے کلام سے کوئی اختلاف نہیں ہے، اگر اختلاف کی بنیاد کسی چیز پر ہے تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دوری کی بنیاد پر ہے۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، یہ موضوع انتہائی زیادہ واضح ہے، یہ موضوع انتہائی زیادہ صریح ہے کہ اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس نبوت کا خاتمہ کیا، اللہ رب العزت نے شریعت اور قانون کا خاتمہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ذریعے کیا۔ اور اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی نبی کے ظاہر ہونے کا امکان ہوتا، یا کسی ایسے شخص کے ظاہر ہونے کا امکان ہوتا جسے شریعت کے اندر مداخلت کی اجازت ہوتی، جسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام میں اضافے کی اجازت ہوتی، تو محبت کے وہ قرینے،
اطاعت کے وہ تقاضے، عظمت و توقیر کے وہ پیمانے جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ذکر کیے گئے، اس کا کچھ حصہ آنے والی شخصیت کے لیے بھی چھوڑا جاتا، لیکن ایسا نہیں ہوا. اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس نبوت اور رسالت کو ختم کر دیا گیا. فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں سب سے آخری نبی ہوں، میرے بعد نبوت کی گنجائش ہی موجود نہیں. ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثلی و مثل الانبیاء کمثل البنیان، میری مثال اور مجھ سے پہلے گزرے ہوئے انبیاء کی مثال اس عمارت کی مانند ہے، جو عمارت مکمل ہے سوائے ایک اینٹ کی جگہ کے، لوگ اس عمارت کو دیکھنے آتے ہیں اور اس کے پر اشک کرتے ہیں کہ کتنی بہترین عمارت ہے، کاش کہ یہ اینٹ کی جگہ مکمل ہوتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انا موضع اللبنہ، اس اینٹ کی جگہ میں ہوں، میرے ذریعے سے اللہ نے اس دین اسلام کو، اس کے سارے قوانین کو اللہ نے میرے ذریعے سے مکمل کیا. اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے اندر ایک وقت ایسا آئے گا کہ 30 سے زائد لوگ جھوٹی نبوت کا دعویٰ کریں گے. کلہم یزعمون انہم نبی، کہ ان میں سے ہر شخص یہ دعویٰ کرے گا کہ میں نبی ہوں، میرے پاس قانون ہے، میرے پاس اتھارٹی ہے شریعت کو چینج کرنے کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وانا خاتم النبیین، میرے بھائی اور دوستو سن لو، میرے صحابہ سن لو، کہ میں آخری نبی ہوں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشین گوئی کے پیش نظر آپ ان نبوتوں کا جائزہ لیجئے جو مسلمہ کذاب کے زمانے سے آج تک لوگ دعویٰ کرتے آ رہے ہیں کہ انہوں نے اسلام کی بنیادوں کو کس قدر نقصان پہنچایا. ان کی سیرت کا مطالعہ کریں کہ انہوں نے کون سا ایسا نمونہ پیش کیا جس کو پیارے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کے قانون کے مقابلے میں استدراک اور استخراج سمجھا جائے. دنیا میں بڑی بڑی شخصیات آئی، اللہ رب العزت نے اس دنیا کے اندر بڑے بڑے لوگوں کو بھیجا جن کے ذریعے سے دین اور دنیا کے کئی معاملات کے اندر لوگوں کی اصلاح ہوئی، لوگوں کو ایک نئی زندگی ملی، لوگوں کو ایک نیا انوویشن ملا. بڑی بڑی شخصیات آئی جنہوں نے ایجادیں کی، لیکن کیا انہیں مشہور ہونے کے لیے، کیا انہیں اپنی پرسنالٹی کو بنانے کے لیے نبوت کی، رسالت کی، مسیحیت کے دعوے کی ضرورت پیش آئی؟ میرے بھائی اور دوستو، دین کے اندر مہدی ہونے کا دعویٰ کرنے کی، نبوت کا دعویٰ کرنے کی، مسیلے مسیح ہونے کا دعویٰ کرنے کی ضرورت اس کو پیش آتی ہے جسے اس دین کے بارے میں شک ہو اور جسے اس دین کے تعلق سے مسلمانوں کو گمراہ کرنے کا فکرا ہو. اس کے لیے میں مثال دوں گا. اس ختم نبوت کانفرنس کی مناسبت سے مرزا غلام احمد قادیانی کی، اور میں اس تعلق سے خاص طور پر اپنے نوجوانوں سے مخاطب ہوں جنہیں گوگل پر اور یوٹیوب پر نئے نئے مقررین، نئے نئے شعلہ بیان خطیبوں کو سننے کی عادت ہے، جن کے عقیدے اور منحج سے وہ بے بہرا ہوتے ہیں. میں خاص طور پر ان سے مخاطب ہوں کہ مرزا غلام احمد قادیانی کی زندگی سے عبرت حاصل کریں. 1857 سے قبل جب اس بھارت کے اندر انگریز اپنے قدم جمانے لگے تو اس وقت مسلمانوں کو سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا. 1857 کے اندر جو مشہور لڑائی ہوئی اور مسلمانوں کو جو اس میں نقصان ہوا، اس کے بعد علماء کرام نے جو تحریکیں شروع کی اس میں دیش کو بچانے کے لیے،
اپنے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کے لیے علماء کرام نے کئی اسٹیجوں کا سہارا لیا اور ملک کے اندر مسلمانوں کو، ہندوؤں کو اور یہاں کے رہنے والے سارے باسیوں کو متحد کرنے کی ایک تحریک چل پڑی۔ یہ ایسا وقت تھا جب حکومت انگریزوں نے مسلمانوں سے چھینی تھی۔ برطانوی سامراج نے چونکہ حکومت مسلمانوں سے چھینی تھی اس لیے انہیں سب سے زیادہ خطرہ مسلمانوں سے تھا۔ چنانچہ مسلمانوں کو کمزور کرنے کے اسباب تلاش کیے گئے، بڑے بڑے انویسٹیگیشن ادارے بنائے گئے، عیسائی مشنریوں کو مسلمانوں کی رپورٹنگ کرنے کے لیے اور برطانیہ تک یہاں سے فعال افراد کی رپورٹ پہنچانے کے لیے مقرر کیا گیا۔ وہ علماء اور مفکرین جو لوگوں کی اصلاح کا اور لوگوں کے اتحاد اور یکجہتی کے لیے کام کر رہے تھے انہیں گرفتار کیا جاتا، انہیں پھانسی پر چڑھایا جاتا، اور جو منافقت کرتے انگریزوں کا ساتھ دیتے انہیں بڑے بڑے عہدوں سے نوازا جاتا تھا۔ اور انہی بڑی شخصیتوں کے اندر ایک شخصیت مرزا غلام احمد قادیانی کی تھی، جو آج کل ہم نام سنتے ہیں قادیانیت یا احمدیت یا لاہوریت یا اس قسم کے مسیح موعود یا مہدی کا دعویٰ کرنے والے لوگوں کے بارے میں جو اخبار ہم سنتے ہیں، ان سارے چیزوں کی جڑیں اور ان سارے لوگوں کی بنیادیں مرزا غلام احمد قادیانی کے افکار اور اس کے نظریات کی طرف لوٹتی ہیں۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، گوگل اور یوٹیوب پر ہر چمکنے والی چیز کو سونا مت سمجھیے، مرزا غلام احمد قادیانی کی زندگی سے عبرت حاصل کریں۔ کون تھے مرزا غلام احمد قادیانی؟ غیر منقسم ہندوستان کے اندر ایک بہت بڑا عالم دین اور ایک بہت بڑا مناظر اسلام، جس کی تقریر اور جس کا مناظرہ سننے کے لیے آج اس مجلس میں جتنے افراد حاضر ہیں اس سے کئی گنا زیادہ افراد حاضر ہوتے تھے، جس کے مناظروں اور مباحثوں کی روداد چھاپنے کے لیے بلا تفریق مذہب و ملت ساری جماعتیں اور سارے فرقہ اپنے ید تعاون پیش کیا کرتے تھے۔ براہین احمدیہ کی پہلی مجلد کے اندر مرزا صاحب کا وہ مقدمہ پڑھیے جس میں انہوں نے اہل تعاون کی پوری لسٹ کو ذکر کیا ہے۔ عالم اسلام کا ایک بہت بڑا مناظر، کمپریٹیو ریلیجن کا ایک بہت بڑا خطیب، جس کی تقریریں سننے کے لیے ہزاروں کی تعداد میں لوگ آیا کرتے تھے۔ قسم کھا رکھی تھی کہ اسلام کی حقانیت کو ثابت کرنے کے لیے 40 مجلدوں کے اندر براہین احمدیہ لکھیں گے۔ لیکن میرے بھائی اور دوستو کیا ہوا؟ میں خاص طور پر ان لوگوں سے مخاطب ہوں جو علماء کرام کی طرف رہنمائی حاصل نہیں کرتے اور ذاتی طور پر دین کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مرزا غلام احمد قادیانی کی تحریک نے اسلام کو وہ نقصان پہنچایا جو عیسائی مشنریاں نہیں پہنچا سکتی تھی۔ صحیح منہج کا فقدان، آزادانہ حریت رائے، علماء کرام سے دوری، کتاب و سنت کی اتباع کے مقابلے میں اپنی نفسانی خواہشات پر قرآن کی تفسیر نویسی، احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ اکرام، تابعین اعظام اور اس امت کے قرون اولی کی طرف رجوع کرنے کی بجائے اپنے عقل اور اپنی آئیڈیالوجی کے استعمال کی بنیاد پر انگریزوں کا ایجنٹ بن کے رہ گئے۔ روزانہ نئے نئے مسائل اٹھائے جاتے، اس وقت کی سیاست اور اس وقت کی راجنیتی کی اسلام کے اندر دخل اندازی کو سمجھ نہیں پائے، انگریزوں کی تائید کر بیٹھے۔ علماء اسلام کے
متفقہ فیصلے کی مخالفت کر بیٹھے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، مرزا غلام احمد قادیانی کی زندگی سے آج ہم عبرت حاصل کریں، اللہ کی کتاب اپنے صحیح اور مستند سورس کے ساتھ زندہ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کی تحقیقات اور چھوٹی سے چھوٹی سنتیں، بڑی سے بڑی سنتیں، چھوٹی سے چھوٹا رکن اور بڑے سے بڑا رکن اسلام کا آج اہل اسلام نے اور تحقیق کے اداروں نے ہمیں سامنے لا کر پیش کیا ہے۔ عمل کریں، اللہ کے رسول کی طرف لوٹائیں، اپنے اختلافات کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹائیں، اپنے سارے فلسفوں کو، ورنہ ہماری بھی حالت مرزا سے دور نہیں ہوگی۔ تو بہرحال ایک حساس وقت کے اندر جب عربستان سے لے کر ہندوستان تک مسلمانوں کو قیادانہ ذہنیت کی ضرورت تھی، مسلمانوں کو علماء اکرام کے سپورٹ کی اور علماء اکرام کے رہنمائی کی ضرورت تھی، ایسے وقت کے اندر سیاست سے مسلمانوں کا منہ موڑنے اور مسلمانوں کو ردی کے مسائل کے اندر گمراہ کرنے کی سازشیں کی گئیں، روزانہ نئے نئے مسائل چھیڑے جاتے۔ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں؟ کیا نبوت اور رسالت کا سلسلہ ختم ہو گیا؟ کیا الہام اور وحی کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے؟ کیا اہل تصوف نے اپنی پرانی کتابوں کے اندر الہام اور تصوف کو ذکر نہیں کیا؟ کیا مسیل مسیح کا آنا ناممکن ہے؟ کیا مہدی آئیں گے یا نہیں آئیں گے؟ عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے یا نہیں؟ روزانہ چھوٹے چھوٹے مسائل کے ذریعے علماء امت کے فکر کو اور ان کے نظریات کو گمراہ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس کے باوجود جو علماء حق تھے، جو مسئلے کی نزاکت کو جانتے تھے، اور حقیقی عالم میرے بھائیوں اور دوستو وہ ہوتا ہے جو فتنے کے وقت امت کی صحیح دشا کے اندر رہنمائی کرے۔ ہم لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ بڑی بڑی تقریریں کرنا، بڑے بڑے جلسوں میں شریک ہونا اور بڑے بڑے شعلہ بیاض بیان کو سننا، بے شک اس کا مقام اپنی جگہ پر ہے، مگر عالم دین اور صحیح منہج کا پابند وہ شخص ہوتا ہے جو امت کی گمراہی کے وقت امت کی صحیح دشا میں رہنمائی کرے۔ تو اس وقت بھی امت میں بہت سارے ایسے علماء کرام تھے، ایک بہت بڑی تعداد تھی، جنہوں نے جہاں آزادی کی تحریک کے اندر حصہ لیا، وہاں مرزا غلام احمد قادیانی کو تاب انجام پہنچانے کے لیے پوری محنت اور پوری کوشش اپنی صرف کی۔ علامہ سید نذیر حسین دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا محمد حسین بٹالوی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا رسول بابا امرتسری رحمۃ اللہ علیہ، علامہ محمد بشیر سہسوانی رحمۃ اللہ علیہ، قاضی سلیمان منصور پوری رحمۃ اللہ علیہ، مولانا اسماعیل علی گڑھی رحمۃ اللہ علیہ، علماء اکرام کی ایک بہت لمبی فہرست ہے جنہوں نے اس فتنے کی سرکوبی کے لیے بہت ساری خدمات انجام دی، مناظرے کیے، مباحثے کیے، کورٹ تک گئے، جیل تک گئے، مگر امت کے عقیدے کی فکر تھی، عوام کی انہیں فکر تھی کہ ہمیں سزائے ہوں لیکن ہماری عوام گمراہیوں سے محفوظ رہیں، ہماری عوام کے اندر دسیسہ کاری کرنے والوں سے انہیں محفوظ رکھا جائے۔ مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ کو کون نہیں جانتا ہے؟ غیر منقسم ہندوستان کے اندر جمعیت ہند، جمعیت علماء ہند کی بنیاد مولانا ثناء اللہ امرتسری اور مولانا داؤد غزنوی رحمۃ اللہ علیہ کی بنیاد پر ہے، ان کی مرہون منت ہے۔ جس وقت، یہ ایک تاریخی موضوع ہے اس لیے تاریخ کے حساب سے اس پر بات کرنا ضروری ہے، جس وقت آر ایس ایس کی تنظیم 1919 کے اندر جنم لے رہی تھی، جمعیت علماء ہند کا قیام مسلمانوں کے آپسی اختلافات سے انہیں محفوظ رکھنے اور دیش کو صحیح دشا اور صحیح رہنمائی کے لیے مسلمانوں کی نمائندگی کے طور پر جب اس تحریک کی بنیاد مولانا محمود الحسن صاحب نے رکھی، تو ان کے سب سے پہلے معید اور معاون
اور اس تحریک کے اسٹرکچر کو تیار کرنے والے مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمتہ اللہ علیہ تھے. آج ہم تحریک ریشمی رومال سے متعلق بہت ساری تحریریں پڑھتے ہیں, بہت ساری چیزیں لوگوں کے درمیان, کبھی وقت ملے تو اس رپورٹ کو بھی پڑھ لیجئے جو مائیکل ایڈوائر نے, پنجاب کے گورنر نے تحریک ریشمی رومال کے بعد بریٹانیہ کو روانہ کی تھی. اس رپورٹ کے اندر مائیکل ایڈوائر نے صاف طور پر لکھا پنجاب کی حکومت کے تعلق سے کہ مسلمانوں کی ذہن سازی اور مسلمانوں کی قیادت کرنے والے اس پورے علاقے کے اندر دو شخص ہیں, ایک محمود الحسن اور دوسرا اس کا شاگرد ثناء اللہ امرتسری. 23 نومبر کو 1919 کے اندر جس وقت جمعیت علماء ہند کا اجلاس منعقد کیا گیا, حکیم اجمل خان, مولانا کفایت اللہ فرنگی محل, مولانا احمد سعید دہلوی, مولانا کفایت اللہ, مولانا محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ, مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے, تو وہ مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ تھے جنہوں نے اس کی اہمیت پر سب سے زیادہ روشنی ڈالی اور سب سے لمبی تقریر کی اور پوری امت مسلمہ کو مخاطب ہو کر کہا کہ اس جمعیت کے قیام کے لیے سب سے پہلے امرتسر کا دروازہ میں آپ کے لیے کھولتا ہوں. امرتسر اسلامیہ ہائی اسکول کے پرنسپل سے مولانا ثناء اللہ امرتسری نے اجازت لی اور اس کے گراؤنڈ پر 28 نومبر 1919 کو جمعیت علماء ہند کا پہلا جلسہ منعقد کیا گیا, جس کے والنٹیئر اور جس کی انتظامیہ اہل حدیث کے ہاتھ میں تھی. جب جلسہ شروع ہوا, مولانا داؤد غزنوی رحمۃ اللہ علیہ اسٹیج پر کھڑے ہوئے اور اپنی طرف سے مولانا کفایت اللہ صاحب کا نام پیش کیا کہ جمعیت کی صدارت یا نظامت کے لیے میں ان سے بہتر کوئی شخص نہیں سمجھتا. مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ نے مولانا داؤد غزنوی رحمۃ اللہ علیہ کی تائید کی. ایک کمیٹی منعقد کی گئی جس نے اس کے اسٹرکچر اور اس کے لائحہ عمل کو تیار کیا جو حضرت مولانا ثناء اللہ امرتسری کے زیر نگی تھی. میرے بھائی اور دوستو, میں تاریخ کے اس باب کو چھیڑنا نہیں چاہتا, میں ختم نبوت کے حوالے سے یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ جب یہ تحریک شروع ہوئی, انگریزوں کو یہاں سے نکالنے کی یا مرزا غلام احمد قادیانی کو اس کے سر انجام تک تو پہنچانے کی, تو اس کی اولیت اور اس کا کردار علماء اہل حدیث کو حاصل ہے. یہ تاریخ کا ایک بہت لمبا باب ہے اور اسی باب کو, اس کی تاریخی حیثیت کو یہاں بتانے کے لیے, تاکہ سارے لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ اس تحریک کو شروع کرنے والے کون تھے, مرزا غلام احمد قادیانی اور نبوت کے دعوے داروں کو سر انجام پہنچانے والے کون تھے, کن لوگوں نے سب سے زیادہ مناظرے کیے, کن لوگوں نے جیل کی کوٹری میں سزائیں کاٹی, کن لوگوں نے مناظرے کیے, کن لوگوں نے ہائی کورٹ کے اندر مقدمات لڑے, یہ علماء اہل حدیث تھے جس کی تفصیل میرے موضوع کا عنوان نہیں. ہمارے ساتھ ہمارے مہمان خصوصی فضیلت الشیخ شیر خان جمیل حفیظہ اللہ موجود ہیں جو اس موضوع کے متخصص ہیں اور اس موضوع پر وہ مزید روشنی ڈالیں گے. میں یہاں یہ صرف بتانا چاہتا ہوں کہ میرے بھائی اور دوستو, جب فتنے ہوتے ہیں تو اس میں رجوع کا معیار اللہ رب العزت کی کتاب اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہوتا ہے. اپنے علماء کرام کی طرف جو صحیح منہج کو, صحیح دشا کو اور صحیح معاملات کو سمجھتے ہیں, ان کی طرف رجوع کرنے میں خیر اور عافیت ہوتی ہے. اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو صحیح توفیق نصیب فرمائے, اللہ رب العزت امت اسلامیہ کے اندر اتحاد اور اتفاق نصیب فرمائے, اللہ رب العالمین ہم میں سے جو گمراہ ہیں اللہ رب العالمین انہیں صراط مستقیم نصیب فرمائے, اللہ رب العالمین ہم میں سے جو
بدعتوں پر قائم ہیں، اللہ رب العزت انہیں صحیح دین اور صحیح منحج کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ رب العالمین ہم سب کی مغفرت فرمائے، اللہ رب العالمین ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے، اللہ رب العالمین ہمیں اسلام کی نعمت کو سمجھنے اور اس کی عظمت کے توقیر کرنے کی، چاہے ہم کسی بھی مسلک سے، کسی بھی منحج سے، کسی بھی مشرف سے تعلق رکھتے ہو۔ شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں منہج السنہ کے اندر کہ ایک آدمی کا مسلمان ہو کر مرنا، ایک آدمی کا دین اسلام پر مرنا باوجود یہ کہ جہمیت اور رافضیت اس پر آ جائے، یہ اس بات سے بہتر ہے کہ ایک انسان کفر پر اور الحاد پر اس کی وفات ہو۔ اللہ رب العزت اسلام اور ایمان پر ہماری وفات فرمائے، اللہ رب العزت صحیح منحج اور صحیح مشرب کو حاصل کرنے کی، کتاب و سنت کی خالص اتباع کی ہم سبھی حضرات کو توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔